بسم اللہ الرحمن الرحیم، معلم الانشاء کی آج کی کلاس میں تمرین نمبر 24 حل کریں گے۔ مضاف مضاف الیہ کا بیان چل رہا ہے اور ہم جانتے ہیں کہ مضاف مضاف الیہ میں مضاف عربی میں مضاف پہلے آتا ہے اور مضاف الیہ بعد میں، اس کے برخلاف اردو میں مضاف پہلے آتا ہے اور مضاف الیہ پہلے آتا ہے اور مضاف بعد میں۔ آج کی جو تمرین ہے اس میں لکھا ہے عربی میں ترجمہ کریں۔ ہم پڑھ چکے ہیں کہ کبھی کبھی ایک اسم دو کام کرتا ہے، مضاف بھی ہوتا ہے اور مضاف الیہ بھی ہوتا ہے۔ یہ اسی کی مثالیں ہیں۔ یہاں پر پہلی مثال دی ہوئی ہے اللہ کے گھر کی عظمت، اللہ کے گھر کی عظمت۔ تو یہاں پر دیکھیے عظمت مضاف ہو جائے گا کیونکہ اردو میں مضاف بعد میں آتا ہے۔ عظمت کی عربی عظمت ہی ہوتی ہے، تو عظمت، پھر گھر کی عظمت تو مضاف الیہ، عظمت کا مضاف الیہ گھر، تو عظمت بیتی۔ اس پر الف لام بھی نہیں لائیں گے اور دو زیر بھی نہیں لائیں، کیوں؟ کیونکہ یہ مضاف الیہ تو ہو گیا عظمت کا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ اللہ کے گھر، تو اللہ کا یہ مضاف ہے، تو اس لیے بیتی اللہ، عظمت بیتی اللہ، عظمت بیت اللہ۔ اس طرح سے یہ بیتی ڈبل کھیل کھیل رہا ہے، ڈبل کام کر رہا ہے کہ عظمت کا مضاف الیہ بن رہا ہے اس لیے مجرور ہے، اور اللہ کا مضاف بن رہا ہے اس لیے اس پر نہ الف لام نہ ہی تنوین ہے۔ دوسری مثال نوح کی کشتی کے سوار، سوار کیا تھا راکب، واحد، بہت سارے سوار ہوئے تھے تو راکبون، لیکن جب یہ مضاف ہوگا تو اس کا نون گر جائے گا، تو راکبو کشتی کی عربی آتی ہے سفینتی، الف لام نہیں لائیں گے، تنوین نہیں لائیں گے، سفینتی، اور نوح کی آتی ہے نوح، راکبو سفینتی نوح، نوح نام ہے، الف لام نہیں آئے گا کیونکہ علم ہوتے ہیں یہ، ان پر تنوین آتی ہے، معرفہ ہے یہ۔ نمبر تین دیہات کے باشندوں کی زندگی، زندگی کی عربی آتی ہے عیشن، اور باشندوں کہتے ہیں سکان، اور دیہات کیا آتی ہے القرا، قریۃ جمع قرا، تو عیشو سکانی القرا، قرا ہے تو اصل میں مجرور، لیکن چونکہ یہ مبنی ہے قرا قرا ہی رہتا ہے، لیکن ہے حالت جربی میں، تو عیشو سکان القرا، قریۃ جمع قرا، یہ قرا ہی رہتا ہے، حالت رفعی میں بھی قرا رہے گا، نصبی میں بھی قرا رہے گا، جری میں بھی قرا ہی رہے گا۔ پھر اسی طرح ہندوستان کے کارخانوں کے مزدور، مزدوروں کہتے ہیں عمال، عامل کی جمع عمال، کارخانوں کہتے ہیں مصنع جمع مصانع، مصانع، اور ہندوستان کی الہند، تو عمال مصانع الہندی، عمال مصانع الہندی۔ پھر اس کے بعد پانچواں انڈونیشیا کے مسلمانوں کی زبان، زبان کہتے ہیں لغت، لغت، مسلمانوں کے مسلمون جمع مسلم جمع مسلمون، مسلمان بہت سارے، انڈونیشیا کے ہندو، انڈونیشیا، انڈونیشیا، تو لغت مسلمی، نون گر جائے گا، مسلمی انڈونیشیا۔ عمر بن عبدالعزیز کا عدل، عدل کی عدلاتی ہے عدل یا انصاف، اور عمر بن عبدالعزیز، عبدالعزیز یہ پورا نام ہے، اس کو ہم ایسے لیں گے، انصاف عمر ابنی، عمر پر چونکہ غیر منصرف ہے، ہم پڑھیں گے بیان غیر منصرف کا، اس لیے منصوب رہے گا، او انصاف یا عدل عمر ابنی عبد العزیزی۔ دیکھیے یہ عمر بن عبد العزیز خود مضاف مضاف لے، عبد العزیز عبد مضاف ہے، العزیز مضاف لے، تو عبد العزیزی، پھر ابن مضاف ہے، عبدی اس کا مضاف لے، تو ابن عبد العزیزی، عبدی مجرور ہے ابن کی وجہ سے، پھر عمر کا مضاف ابن ہے، تو ابن بھی مجرور ہے، ابن مضاف نہیں ہے، عمر اور ابن یہ موصوف صفت ہے، تو انصاف عمر ابنی، کیونکہ عمر انصاف کا مجرور ہے، مضاف الیہ ہے، تو اس لیے اس پہ ابنی اس کی صفت ہے عمر کی، تو یہ بھی مجرور ہوگی، تو عدل عمر ابنی عبد العزیزی۔ ساتواں گلاب کے پھول کی سرخی، سرخی کی عربی آتی ہے احمر، احمر جمع حمرتن، آتی حمرتن، حمرتو الوردتی، یہ سنگل ہی ہے کیونکہ وردتن کے معنی گلاب کا پھول ہوتا ہے، تو پھول کی الگ گلاب کی الگ نہیں ہوتی ہے، بلکہ الوردتن معنی پھول ہوتا ہے، گلاب کا پھول ہوتا ہے خاص، تو حمرت الوردتی، حمرت الوردتی۔ آٹھواں شعیب کے قلم کا رنگ، رنگ کی لون، قلم کی، قلم کی قلم، شعیب نام ہے شعیب، تو لون قلم شعیب، لون قلم شعیب۔ نواں کاریگر کے ہاتھ کی صفائی یا تیزی، کاریگر کے ہاتھ کی تیزی، تو تیزی کی صفائی کہتے ہیں سرعت، سرعت، اور ہاتھ کی یدن، اور کاریگر مانے الصانع، صانع، سرعت یدی الصانع، سرعت ید الصانع۔ دسواں حسن کی گھڑی کا ڈائل، ڈائل کہتے ہیں مینا او، مینا او، اور گھڑی کہتے ہیں ساعت، اور حسن نام ہے حسن، مینا او
ساعتی حسن، میناء ساعتی حسن. گیارہواں دیوار کی گھڑی کی دو سوئیاں، سوئی کیا تھی اقرب، تسنی اقربانی، گھڑی ساعتن، دیوار الجدار، تو اقربانی کا نون گرا کر اقربا ساعتی الجداری، اکبر اقربا ساعت الجداری. بارہواں کا گھنٹے کے بجنے کی آواز، آواز کیا تھی سوتن، بجنے کیا تھی دقن ہوتی ہے دقا، اور گھنٹے کی الچرس، تو سوتو دقل چرسی، سوتو دقل جرسی. تو یہ آج کی تمرین ہے، اس کو اچھے سے سمجھ لیں. ملتے ہیں کل.